बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो अल्टरनेटिव मेथड्स ऑफ प्रिक्यूरमेंट्स के हवाले से तरतीब दी है। ओपन कम्पिटिटिव बिडिंग जो कि प्रिंसिपल मेथड ऑफ प्रिक्यूरमेंट है के अलावा ये मुतबादिल तरीके भी प्रिक्यूरमेंट के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं, लेकिन इनके लिए ख़ास कंडीशंस मुतय्यन किए गए हैं। इसमें पेटी परचेज है, रिक्वेस्ट फॉर कोटेशन है, डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग है, नेगोशिएटेड टेंडरिंग है, फोर्स अकाउंट है और डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग विद स्टेट ओन्ड एंटिटीज़ हैं। ये 6 तरीके हैं जिसके ज़रिए से प्रिक्यूरमेंट्स की जा सकती हैं। तो इसको डिटेल के साथ देखते हैं। अल्टरनेटिव मेथड्स ऑफ प्रिक्यूरमेंट में जो सबसे पहला तरीका है वो है पेटी परचेजेस। पेटी परचेजेस एक स्मॉल प्रिक्यूरमेंट हो सकती है जिसकी प्राइस जो है 1 लाख रुपए तक हो, तो वो सिंगल कोटेशन के ज़रिए लोकल मार्केट से लोकल परचेज ऑर्डर के ज़रिए ख़रीदी जा सकती हैं, बग़ैर टेंडर के, बग़ैर 3 कोटेशन लेने के। दूसरा जो तरीका है वो है रिक्वेस्ट फॉर कोटेशंस। 1 लाख रुपए से लेकर 5 लाख रुपए तक की प्रिक्यूरमेंट को कुछ शराइत के साथ 3 कोटेशन लेकर की जा सकती हैं। इसमें जो कंडीशंस हैं, जैसे अभी बताया कि 1 लाख से 5 लाख रुपए तक उसकी प्राइस हो और इनके स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशंस मौजूद हों। जो चीज़ प्रिक्यूर कर रहे हैं उनके स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशंस मौजूद हों और मिनिमम 3 कोटेशंस 3 मुख्तलिफ सप्लायर से लेना ज़रूरी है। उसमें से जो लोवेस्ट प्राइस कोट करेगा उससे ये चीज़ या सर्विसेज ख़रीदी जाएंगी। इसमें यह सहूलत भी दी गई है कि अगर कोई प्रिक्यूरिंग एजेंसी समझे कि 5 लाख की लिमिट उनके लिए कम है तो वफाकी हुकूमत से दरख्वास्त के ज़रिए ये लिमिट बढ़ाई जा सकती है। तीसरा जो तरीका है वो है डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग। डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग को कुछ कंडीशंस के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसमें सबसे पहला है कि स्पेयर पार्ट्स या सप्लीमेंट्री सर्विसेज ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर से लेने ज़रूरी हों और ये वाले पार्ट्स या सर्विसेज कहीं और से अवेलेबल ना हों, तो डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग के ज़रिए ख़रीदे जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन ये है कि मार्केट में सिर्फ एक मैन्युफैक्चरर या एक सप्लायर मौजूद हो, तो वहाँ पर डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग का तरीक़ाकार अपनाया जा सकता है। इसमें यह वजाहत भी दी गई है कि प्रिक्यूरिंग एजेंसी शैल स्पेसिफाई द एप्रोप्रिएट फोरा, मतलब एक मुनासिब फोरम वज़ा करें जो प्रोप्रिएटरी ऑब्जेक्ट्स को मुनासिब मेहनत के बाद इस तरीके के ज़रिए ख़रीदने की ऑथोराइजेशन दे। तीसरी इसमें कंडीशन ये है कि ऑपरेशंस या मेंटेनेंस में मुश्किलात पैदा हों या इनकम्पेटिबिलिटी या डिसप्रोपोर्शनेट टेक्निकल डिफ़िकल्टीज पैदा हों, तो ये वाला तरीक़ाकार अपनाया जा सकता है। इसमें जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ज़्यादा से ज़्यादा 3 साल के अरसे के लिए किया जा सकता है और इमरजेंसी के सूरत में डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग वाला तरीका कार अपनाया जा सकता है, लेकिन इसमें यह ज़रूरी है कि प्रिक्यूरिंग एजेंसी शैल स्पेसिफाई एप्रोप्रिएट फोरा, कि मुनासिब फोरम का तयन ज़रूरी है जिनके पास मुनासिब अथॉरिटी हो जो इमरजेंसी डिक्लेयर करे। तो 6th इसमें ये कंडीशन है कि हुकूमत की तरफ से कीमत मुतय्यन की जा चुकी हो, तो वहाँ पर डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग वाला तरीका अपनाया जा सकता है। और 7th इसमें ये है कि मकामी ओरिजिनल मैन्युफैक्चरर से या इनके ऑथोराइज्ड एजेंट्स से मैन्युफैक्चरर की प्राइस पर व्हीकल की खरीदारी की जा सकती। 4th है नेगोशिएटेड टेंडरिंग। अ प्रिक्यूरिंग एजेंसी में इंगेज इन नेगोशिएटेड टेंडरिंग विद 1 or more suppliers or contractors with or without prior publication of a procurement notification, मतलब एक या एक से ज्यादा सप्लायर या कॉन्ट्रैक्टर से बगैर पब्लिकेशन के ये वाला तरीक़ाकार अपनाया जा सकता है।
کہ وہ جو سپلائز ہیں وہ یونیک ہوں، وہ اسپیسیفکلی کسی خاص پیس آف ریسرچ یا ایکسپیریمنٹ یا اسٹڈی یا پرٹیکولر ڈیولپمنٹ کے لیے تیار کیے جاتے ہوں، تو وہاں پر نیگوشیٹڈ ٹینڈرنگ استعمال کی جا سکتی ہے۔ دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ ٹیکنیکل یا فنکارانہ وجوہات یا خصوصی حقوق یا دانشورانہ املاک سے منسلک وجوہات کی بنا پر وہ سپلائز کسی خاص مینوفیکچرر یا سپلائر سے ہی میسر ہوں، تو وہاں پر نیگوشیٹڈ ٹینڈرنگ استعمال کی جا سکتی ہے۔ تیسری اس کی جو کنڈیشن ہے وہ ہے ایکسٹریم ارجنسی، کہ غیر متوقع واقعات کی وجہ سے انتہائی عجلت میں جب اوپن یا لمیٹڈ بیڈنگ کے طریقہ کار کو ٹائم لیمٹ کی وجہ سے نہ اپنایا جا سکے، تو وہاں پر نیگوشیٹڈ ٹینڈرنگ استعمال کی جا سکتی ہے۔ اس کی آسان سی مثال یہ دے سکتے ہیں کہ بلڈنگ کی باؤنڈری وال طوفان کی وجہ سے گر گیا ہے اور سیکیورٹی کے شدید خطرات ہیں، اور اوپن یا لمیٹڈ بیڈنگ کا طریقہ کار اپنانے میں ٹائم لگے گا، تو اس کو کے کنسٹرکشن کے لیے نیگوشیٹڈ ٹینڈرنگ کا طریقہ کار اختیار کیا جا سکتا ہے۔ 5 نمبر پہ ہے فورس اکاؤنٹ۔ فورس اکاؤنٹ کو ہم اس طریقے سے ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ ایگزیکیوشن آف پریکیورمنٹ آف اسمال ورکس اینڈ نان کنسلٹنسی سروسز تھرو ڈائریکٹ کانٹریکٹنگ ود اینی اسٹیٹ اونڈ اینٹی having resources to perform that particular assignment subject to ascertaining that it is cost and time effective۔ کہ اس میں ایک یہ کنڈیشن بھی ہے کہ 20 کروڑ روپے سے مطلب 200 ملین پاکستانی روپیز سے ریکیورمنٹ زیادہ نہ ہو، اور دور دراز علاقے میں چھوٹے کام ہوں جس میں لوگ بڈ نہیں کرتے، اور دوسرا کنڈیشن یہ ہے کہ جو کام چل رہا ہے، جو پروجیکٹ چل رہا ہے، اس کے ساتھ کسی دوسرے کام کی ضرورت پڑ گئی یا چیز کی پریکیورمنٹ کی ضرورت پڑ گئی، تو وہاں پر یہ والا طریقہ کار کہ چلتا ہوا کام متاثر نہ ہو، فورس اکاؤنٹ یوز کیا جا سکتا ہے۔ تیسرا، مزید خرابی سے بچنے کے لیے فوری طور پر ریپیئرز یا ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہو، تو یہ والا طریقہ کار جو ہے وہ اپنایا جا سکتا ہے۔ 4 نمبر پہ یہ ہے کہ جہاں پر کانٹریکٹر کے مقابلے میں حکومتی ادارہ ناگزیر خطرے کو اچھے طریقے سے برداشت کر سکے، اور ایسے معاملات جہاں پر فوراً توجہ کی ضرورت ہو، یا حساس نوعیت کے پروجیکٹ جہاں معلومات نجی سیکٹر سے شیئر نہ کیے جا سکتے ہوں، وہاں پر یہ والا طریقہ کار اپنایا جا سکتا ہے۔ اس میں یہ وضاحت کی گئی ہے کہ سرکاری ادارہ مکمل طور پر اپنے بل بوتے پر کام کرے گا اور کسی صورت پرائیویٹ سیکٹر کی مدد نہیں لے گا۔ جہاں پر ایک سے زیادہ ادارے ہوں، وہاں پر لمیٹڈ کمپٹیشن کے ذریعے اشتہار دیے بغیر لمیٹڈ کمپٹیشن کروایا جا سکتا ہے۔ اور 6 نمبر پہ ہے ڈائریکٹ کانٹریکٹنگ۔ ڈائریکٹ کانٹریکٹنگ جو ہے وہ اسٹیٹ اونڈ اینٹیٹیز، پروفیشنلز، اٹانومس یا سیمی اٹانومس جو کہ فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ کے ادارے یا آرگنائزیشنز ہو سکتے ہیں، ان سے ڈائریکٹلی یہ والا طریقہ کار اپنایا جا سکتا ہے۔ اس میں کنڈیشنز یہ ہیں کہ جو آرگنائزیشن ہے وہ تمام ورکس یا سروسز کو پرفارم کرنے کا ایلیجیبل ہو، اور مکمل طور پہ اپنے ریسورسز استعمال کرتے ہوئے وہ کام یا سروسز کر سکے، اور پرائیویٹ سیکٹر کی انوالومنٹ بالکل بھی نہ ہو ایز اے پارٹنر یا جوائنٹ وینچر یا سب کانٹریکٹر۔ وہ پرائیویٹ سیکٹر کی جو انوالومنٹ ہے وہ بالکل بھی نہ ہو۔ اس میں کمپٹیشن کے لیے لمیٹڈ ٹینڈرنگ امنگ ایلیجیبل آرگنائزیشنز کے ایک سے زیادہ سرکاری ادارے موجود ہوں اس کام کرنے کے لیے، تو وہاں پر لمیٹڈ ٹینڈرنگ بغیر ایڈورٹیزمنٹ کے یہ والا طریقہ کار اپنایا جا سکتا ہے، اور اس میں اپلیکیشن یا پروپوزلز سبمیشن کے لیے ریزنیبل ٹائم دینا ضروری ہے۔
پرائس ریزنیبلٹی کے لیے یہ ضروری ہے کہ پریکیورنگ ایجنسی ایک میکانزم بنائے اور انشور کرے کہ جو پرائسز آفر کی گئی ہیں اسٹیٹ اور انٹیٹیز کی طرف سے وہ ریزنیبل ہیں۔ ایسی پریکیورمنٹ جو وقت کے لحاظ سے حساس اور عوامی مفاد کی ہوں کو اس طریقے سے کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ تھی 6 طریقے الٹرنیٹیو میتھڈز آف پریکیورمنٹ کے۔ تھینک یو ویری مچ۔ پریکیورمنٹ کے حوالے سے مزید جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔